तो तुम शादीशुदा एक बच्चे की माँ रह चुकी हो। यही कहा था ना तुमने, अनाया की रंगत सफ़ेद पड़ी थी। जज जी, यही सच है। अनाया की बात सुनकर आलम सिकंदर घूर कर उसे देखा। सबूत दो लड़की के, तुम एक बच्चे की माँ रह चुकी हो और अपने बच्चे को तुमने फीड भी कराया था। चलो उतार दो ये दुपट्टा, मुझे सबूत देखना है। आलम के मुंह से ही सुनकर अनाया गुस्से से आग बबूला हुई थी। कहने लगी, ये क्या बदतमीजी है, आपको शर्म नहीं आती? ये सुनकर आलम उसके करीब आया और अपने मोबाइल पर एक वीडियो दिखाई, जिसे देखकर अनाया के होश उड़े थे। वो सोच भी नहीं सकती थी कि वो शख्स इतना घटिया हरकत भी कर सकता है। मैं अच्छे से जानता हूँ कि जब औरत फीड कराती है तो उसकी फिगर कैसी होती है और एक कंवारी लड़की की फिगर कैसी होती है। अब खुद से दुपट्टा उतारोगी या फिर मैं? ये कहते हुए आलम ने अनाया के गले में हाथ डालकर उसका दुपट्टा पकड़ा। अनाया की जान निकली थी। वो कहने लगा, मुझे देखना है कि तुम। जी तो मिस अनाया, आप जानती हैं कि मैं आपको ये नौकरी क्यों दे रहा हूँ और आपको क्या करना है? आलम सिकंदर ने माथे पर हाथ डाले हुए कहा था। जज जी, जी सर, मैं जानती हूँ। अनाया घबराई थी। 35 साल वो शख्स चील की नज़र रखता था। एक जेरी नज़र उसने अनाया पर डाली और फिर कहने लगा, मेरे बेटे को माँ की फीड की ज़रूरत है और उसके लिए मैं आपको लाखों रुपए देने को तैयार हूँ। आलम सिकंदर की आर पार होती नज़रें अनाया पर थी, ऐसी चुभती नज़रें कि वो घबरा रही थी। बार बार अपना दुपट्टा ठीक से ले रही थी, क्योंकि बार बार आलम सिकंदर की नज़रें अनाया की ज़हनत पर जाकर टिक जाती। जज जी सर, मैं जानती हूँ। ये कहते हुए वो अपनी ट्रैवलिंग चेयर से खड़ा हो गया। लड़की बेहद खूबसूरत थी, मोटी मोटी गिलाफी आंखें वाली, इस पर बेहद नर्वस। वो नायक के पास आकर कहने लगा, आर यू श्योर कि आप शादीशुदा हैं और आपका बेटा पैदा होते ही मर गया था और शोर बेटे की विदाई से पहले हादसे में मर चुका था? एम आई राइट मिस अनाया? आलम सिकंदर ने फिर से तस्दीक चाही। ये यस सर, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। अनाया ना चाह कर भी उस शख्स की नज़रों से नर्वस हो रही थी, जो उसे सर से पैर तक यूं देख रहा था जैसे पता नहीं इसके वजूद में क्या तलाश कर रहा हो। आर यू श्योर मिस अनाया? आलम ने फिर से पूछा। अनाया इसके सवालों से परेशान हुई थी। इसका यूं तफ्तीशी अंदाज उसे अंदर तक दिला रख गया था। सर, आप बार बार ये सवाल क्यों पूछ रहे हैं? अनाया उसकी चुभती नज़रों उसके सवालात से जिश हुई थी। वो हल्का सा मुस्कुराया। नहीं मिस अनाया, बस यूं ही, क्योंकि आपको देखकर ऐसा लगता नहीं कि आप मैरिड हैं। ये सुनकर अनाया की रंगत उड़ी थी। नो सर, वो बुरी तरह घबराई थी। उसकी बदहवासी देखकर आलम सिकंदर की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। कहने लगा, मिस अनाया, इतना नर्वस क्यों हो रही हैं? मैंने आपसे कोई सबूत तो नहीं मांगा, मैं तो आपकी बात पर इतबार ही कर रहा हूँ। अब तक अनाया कहने लगी, आप बार बार एक ही सवाल क्यों पूछ रहे हैं? वो कहने लगा, बस ऐसे ही तजर्बे की बुनियाद पे बात कर रहा हूँ। खैर, मेरी तरफ से आपकी ये नौकरी पक्की है और अपनी बात की वजह भी आपको बाद में बताऊंगा कि मैं ये सवाल आपसे क्यों किया। अब तो आपसे रोज़ ही मुलाकात रहेगी। आपको ये तो मालूम है ना कि आपको मेरे घर रहना पड़ेगा। आलम दोबारा से अपने रिवलिंग चेयर पर बैठ गया। यस सर, अनाया ने जवाब दिया। सामने रखी चेक बुक आलम ने उठाई और एक चेक पर कुछ रकम लिखकर साइन किया। फिर एक एग्रीमेंट पेपर अनाया के सामने रखा। उसे पढ़ ले मिस अनाया, और ये 15 लाख का चेक, अब आप 1 साल के लिए बाउंड है। आप मेरे बेटे के साथ ही रहेंगी। मुझसे पूछे बगैर आप कहीं जा नहीं सकती, किसी से मिल नहीं सकती। अनाया ने एक सरसरी सी नज़र एग्रीमेंट पर डाली, फिर साइन कर दिया और 15 लाख का चेक लेकर सीधा हॉस्पिटल पहुंची थी, जहां उसका छोटा भाई एडमिट था। वो कैंसर का मरीज था, इसलिए हॉस्पिटल में उसे एडमिट करवाया था, मगर इलाज के पैसे ना थे। 6 माह के पैसे अनाया जमा करवा चुकी थी। बाकी पैसों का इंतजाम उसने कैसे करना था वो नहीं जानती थी। माँ बाप हयात नहीं थे। अनाया की कल कायनात इसका भाई था, इसलिए इसने झूठ बोल कर ये नौकरी हासिल की थी, जो गैर शादीशुदा थी, लेकिन ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं, कि अच्छी जॉब मिलती जिससे अपने भाई का इलाज करवा सकती। इसलिए आलम सिकंदर के ऑफ़र के बारे में पता चला तो वो भी किस्मत आजमाने चली गई। बहुत सी शादीशुदा ख़वातीनें आई थी उसके बेटे की रज़ाई माँ बनने के लिए, मगर उसे अनाया पसंद आई। काफ़ी खूबसूरत और हसीन लड़की थी, बाकी ख़वातीन से बिल्कुल मुख्तलिफ। आलम सिकंदर ने बड़े गौर से उसके सरापे को देखा था और बाकी की सारी ख़वातीन को रिजेक्ट कर दिया था। सामने अनाया जैसी हसीन लड़की को देखकर आलम सिकंदर का दिल यकबारगी से धड़का था। बेटे के लिए वो अनाया को फाइनल तो कर चुका था, लेकिन अनाया को पहली नज़र देखते हुए उसे ये नहीं लगा था कि वो शादीशुदा है या एक बच्चा पैदा कर चुकी है। वो छोटी मुई से लड़की उसे कहीं से शादीशुदा नहीं लग रही थी, लेकिन
اس پہلی نظر میں دل کو ضرور اچھی لگ گئی تھی۔ جان بوجھ کر اس نے اس کے لیے ایک ایسا ایگریمنٹ تیار کیا جس کے تحت عنایہ کو اس کے گھر پر رہنا تھا، اور عنایہ کی مجبوری تھی اس لیے وہ تیار ہو گئی۔ اتنا تو عالم سکندر کو بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ لڑکی مجبور اور بے بس ہے، اور یہ کام کسی نہایت مجبوری کے تحت کر رہی ہے۔ وہاں آنے والی اور بھی بہت سی عورتیں مجبوری کے تحت آئی تھی، لیکن کوئی بھی حسن اور خوبصورتی میں عنایہ کا مقابلہ نہیں کرتے تھے۔ بہرحال عنایہ ڈرائیور کے ساتھ عالم سکندر کے گھر پہنچ گئی تھی۔ ملازمہ سے ارحم کے کمرے میں لے گئے۔ ارحم اس کا چھوٹا بیٹا تھا، بالکل چند ماہ کا، اور اس وقت رو کر بے حال ہو رہا تھا۔ ملازمہ کہنے لگی، یہ اس کا فیڈر ہے، ابھی تو اسے فیڈر سے فیڈ کروا دے۔ صاحب نے کہا ہے کہ پہلے آپ کو اچھی خوراک دی جائے تاکہ بچوں کو طاقت مل سکے، کیونکہ صاحب کے مطابق آپ کافی کمزور ہیں۔ یہ سن کر عنایہ کو تذبذب کا شکار ہوئی تھی۔ اس نے ملازمہ کے ہاتھوں سے فیڈر پکڑا اور گود میں اس ننھے منھے سے وجود کو ڈال کر فیڈر پلایا۔ کچھ ہی دیر میں وہ سو چکا تھا۔ بچہ کافی صحت مند تھا، دیکھ کر یہ نہیں لگتا تھا کہ اسے کوئی ایسی بیماری ہے کہ جس کے لیے اسے ماں کے دودھ کی اشد ضرورت ہو۔ بہرحال وہ اپنے بیگ میں دودھ کا ڈبہ اور فیڈر وغیرہ سب رکھ کر لائی تھی، کیونکہ اسے ڈبے کا ہی دودھ پلانا تھا، کیونکہ نہ تو وہ شادی شدہ تھی اور نہ ہی اس کا کوئی بچہ پیدا ہو کر مرا تھا۔ یہ سب اس نے اپنے بھائی کے لیے جھوٹ بولا تھا، لیکن یہ کام وہ چھپکے سے کرنا چاہتے تھے، کسی کو بتائے بغیر، تاکہ اس کی نوکری بھی چلتی رہتی اور اس کے بھائی کا علاج بھی ہوتا رہتا۔ بہرحال بچہ سو چکا تھا اور بچوں کو سنبھالنے کے علاوہ عنایہ کا کوئی دوسرا کام نہیں تھا۔ کچھ دیر وہ کمرے کا جائزہ لیتی رہی۔ کمرے میں اے سی آن تھا، کمرہ کافی ٹھنڈا تھا۔ اس نے بچے پر کنفرٹر اڑا دیا، اپنے بھائی کے بارے میں سوچنے لگی۔ اس کے لیے دعا کرتی تھی کہ اسے کچھ نہ ہو، لیکن وہ بہت کمزور ہو چکا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ اگر اس کا علاج 6 ماہ مسلسل چلتا رہے گا تو انہیں امید ہے کہ وہ اس بیماری سے لڑ سکے گا اور صحت یاب بھی ہو جائے گا۔ اس لیے اس نے اتنا بڑا قدم اٹھایا تھا۔ پہلے ہی نوکری سے گھر کے اخراجات تو پورے ہو رہے تھے، لیکن بھائی کی بیماری پر لاکھوں کا قرضہ تھا۔ ابھی تو اسے یہ نہیں پتا تھا کہ 6 مہینے بعد وہ مزید 15 لاکھ کا انتظام کیسے کرے گی۔ بچے کو ہاتھ سے تپاتے ہوئے وہ یہی سوچ رہی تھی جب اچانک سے کمرے کا دروازہ کھلا۔ بنا دستک دیے عالم سکندر اس کے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی، اپنا دوپٹہ درست کرنے لگی۔ ناگواری سے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ عالم شاہ اسی کو دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگی، آپ کو دروازہ نوک کر کے آنا چاہیے تھا۔ وہ کہنے لگا، میرا کمرہ میرا، میں بھلا کیوں نوک کر کے آؤں؟ عالم سکندر کبھی بھی اجازت لے کر نہیں آتا۔ یہ سن کر عنایہ کے ماتھے کی لکیریں گہری ہوئی۔ کہنے لگی، یہ ایک بری سی بات ہے، اخلاق کے بالکل خلاف انسان کو دروازے پر دستک دے کر آنا چاہیے۔ وہ کہنے لگا، یہ اخلاقیات کا درس آپ کسی اور کو دیجیے گا، مس عنایہ ابھی بھی 15 لاکھ دیے ہیں میں نے آپ کو اس چیز کے لیے، نہیں کہ آپ مجھے اخلاقیات کا سبق پڑھائیں۔ پھر ملازمہ کو آواز دے کر کہنے لگا، جو مینیو میں نے دیا تھا وہ تیار ہو گیا؟ ملازمہ کہنے لگی، جی صاحب، سب کچھ ریڈی ہے۔ وہ کہنے لگا، ٹیبل پر کھانا لگائیں۔ پھر عنایہ کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگا، مس عنایہ، آپ کھانا ڈائننگ ٹیبل پر کھائیں گے اور میرے سامنے کھائیں گے۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ خوراک میں بد احتیاطی کریں اور میرا بچہ کمزور ہو۔ چلے میرے ساتھ کھانا ٹیبل پر لگ چکا ہوگا۔ عنایہ کو اس کے بعد سمجھ نہیں آئی تھی۔ بہرحال وہ آئی تو ٹیبل پر کھانا لگ چکا تھا۔ گوشت کا سالن تھا، ساتھ میں قیمہ آلو بھی تھا۔ اس کے علاوہ چکن کا ٹکا بھی موجود تھا۔ یوں کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ سب چیزیں گوشت اور چکن سے بنی ہوئی تھیں، اور عنایہ زیادہ تر سبزی اور دالیں کھانے کی شوقین تھی۔ کچھ قسمت نے بھی یہی کھلایا تھا۔ وہ ٹیبل پر بیٹھ گئی، پھر عالم سکندر سے کہنے لگی کہ اپنے ملازمہ سے کہیے کہ کل کو کوئی دال سبزی بھی ساتھ بنا لیں، میں اتنا زیادہ گوشت اور چکن کھانے کی عادی نہیں ہوں۔ عالم سکندر کہنے لگا، کھانا آپ کو میری مرضی سے کھانا پڑے گا، یہاں پر آپ کو ہر چیز میں میری مرضی سے ہی کرنی پڑے گی مس عنایہ۔ یہ سن کر عنایہ کو کچھ عجیب سا لگا تھا۔ وہ شخص تو اس سے یوں بات کر رہا تھا جیسے اس کا مالک بن بیٹھا ہو۔ وہ کہنے لگی، میں آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھی مسٹر عالم، آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ وہ کہنے لگا، میں نے تو سیدھی سی بات کی ہے۔ دیکھیں مس عنایہ، آپ کی خوراک کا تعلق میرے بیٹے کی صحت سے ہے، اور اتنا تو آپ بھی اچھی طریقے سے سمجھتی ہوں گی۔ ظاہری سی بات ہے، شادی شدہ ہیں، ایک بچے کی ماں بن چکی ہیں، آپ کا بچہ چند دن ہی حیات رہا ہے، لیکن اتنا تو آپ کو پتہ ہوگا نا کہ ماں کی اچھی خوراک بچے کی صحت کی ضمانت ہوتی ہے، اور اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ اچھی خوراک کھائیں، اپنی صحت دیکھی ہے آپ نے؟ لگتا ہی نہیں ہے کہ یہ کہہ کر اس نے قیمے والا باؤل اٹھایا اور ایک چمچہ بھر کے قیمہ عنایہ کے پلیٹ میں ڈال دیا۔ کہنے لگا، اسے ختم کرے، چاہیں تو چمچ سے کھا لیں، اس کے بعد باقی کی چیزیں بھی ہیں۔ عنایہ کہنے لگی، میں اتنا نہیں کھاتی، مجھے عادت نہیں ہے۔ عالم سکندر کہنے لگا، پھر وہی بات، ارے بھائی، اپنی مرضی نہیں کرنی، میری مرضی چلے گی۔ اس نے شہادت کی انگلی اپنے سینے کی طرف کرتے ہوئے کہا، میں فیصلہ کروں گا کہ آپ نے کیا کھانا ہے اور کیا پینا ہے، کیسے رہنا ہے، اور کیوں آپ میرے بیٹے کی کیئر ٹیکر ہیں۔
اس نے آپ سے پرورش پانی ہے تو آپ کو میرے مطابق چلنا پڑے گا۔ آپ کو اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا سب کچھ میری مرضی کے مطابق ہوگا۔